बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाप अमीर हो या गरीब, औलाद के लिए इनका बादशाह होता है। अपने वालिद की बातें गौर से सुनो ताकि दुनिया वालों की ना सुननी पड़े। वो बाप ही होता है जो बेटियों के सारे नखरे उठाता है। बाप की शफकत का पूरी दुनिया में कोई सानी नहीं। तुम अपने बाप के पसीने का कर्ज उतार नहीं सकते। बाप वो हस्ती है जिसके जूते से भी बेटी को मोहब्बत होती है। घर में बाप की आवाज भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। बाप वो होता है जो सबके सामने जिक्र नहीं करता, पर अंदर ही अंदर बहुत फिक्र करता है। जिंदगी में बादशाही पैसों से नहीं बल्कि बाप के साए से मिलती है। बाप एक ऐसा शजर है जिसके साए में बेटियां राज करती हैं। बाप की आंख से गिरने वाला एक आंसू आपको तमाम उम्र रुला सकता है, इसलिए एहतियात कीजिए। बाप चाहे कितना ही बूढ़ा हो, मगर घर का सबसे मजबूत सतून बाप ही होता है। बाप का हाथ पकड़ना सीखो, जिंदगी भर किसी के पांव पकड़ने की नौबत नहीं आएगी। सारे रिश्ते को निभाकर देख लिया, माँ बाप के सिवा कोई अपना नहीं होता। माँ बाप दुनिया की हर ठोकर को बर्दाश्त कर सकते हैं, सिवाय औलाद के हाथों लगी ठोकर। इनके होने से वक्त होते हैं। बाप घर के दरख्त होते हैं। जिंदगी आखिरकार रुला ही देती है, फिर चाहे हम अपने माँ बाप के कितने ही लाडले क्यों ना हो। बाप का बाजू बेटी का सबसे बड़ा सहारा होता है। बाप की दौलत नहीं, साया ही काफी होता है। बाप की मोहब्बत चट्टान से ज्यादा मजबूत और फूल से ज्यादा खुशबूदार होती है। मैं अपने नखरे सिर्फ अपने बाबा को दिखाती हूँ, क्योंकि इनके सिवा कोई उठा नहीं सकता। एक बाप अपनी बेटी को सब कुछ खरीद कर दे सकता है, सिवाय उसके नसीब के। 4 दिन भी कोई दूसरा नहीं निभा सकता जो किरदार बाप पूरी जिंदगी निभाता है। बाप वो वाहिद शख्स है जो चाहता है कि आप जिंदगी में इससे भी ज्यादा कामयाब हों। जैसे जैसे उम्र गुजरती है, एहसास होने लगता है कि वालिदैन हर चीज के बारे में सही कहते थे। बाप और बेटी में एक चीज मुश्तरका होती है, दोनों को अपनी गुड़िया से बहुत प्यार होता है। रुलाना हर किसी को आता है, हंसाना भी हर किसी को आता है। रुला के जो मना ले वो बाबा है, और जो रुला के खुद भी रो पड़े वो माँ है। बाप की मौजूदगी सूरज की मानित होती है। सूरज गर्म तो जरूर होता है, मगर सूरज ना हो तो अंधेरा छा जाता है। बाप का हुक्म मानो ताकि खुशहाल रह सको। बाप की सख्ती बर्दाश्त करो ताकि बाकमाल हो सको। ना गाड़ी, ना बंगला, ना और आरज़ू, ऐ अल्लाह पाक सलामत रहे हर बेटी के लिए
اس کے باپ کا بازو۔ بیٹیوں کی امید پر صرف باپ پورا اترتا ہے، یہ کسی اور کے بس کی بات نہیں۔ ماں باپ کی جتنی ضرورت ہمیں بچپن میں ہوتی ہے، اتنی ہی ضرورت ان کو بڑھاپے میں ہماری ہوتی ہے۔ آپ اپنی بیٹی کو بیٹا کہہ کر بلا سکتے ہیں، پر اپنے بیٹے کو بیٹی نہیں کہہ سکتے، اس لیے بیٹی انمول ہوتی ہے۔ جو باپ کی قدر کرتا ہے وہ کبھی غریب نہیں ہوتا، اور جو ماں کی قدر کرتا ہے وہ کبھی بد نصیب نہیں ہوتا۔ مجھ کو چھاؤں میں رکھا اور خود جلتا رہا دھوپ میں، میں نے دیکھا ہے ایک فرشتہ باپ کے روپ میں۔ وقت نے مجھے بہت اچھی طرح سمجھایا، سوائے تیرے ماں باپ کے کوئی بھی تیرے ساتھ مخلص نہیں۔ دنیا کی خوبصورت ترین چھت باپ ہے۔ والد عظیم ہستی ہے، جس کے پسینے کی ایک بوند کا بدلہ بھی اولاد چکا نہیں سکتی۔ جس طرح کی زندگی گزاری میں خود گزار نہیں سکتا، قرض دار ہوں باپ کا اپنے، اور یہ قرض میں اتار نہیں سکتا۔ ماں کی خدمت سے جنت تو مل جاتی ہے، مگر جنت کا دروازہ اس وقت کھلتا ہے جب باپ کی عزت کی جائے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، باپ ایک کتاب ہے جس پر تجربات تحریر ہوتے ہیں، اسے خود سے دور مت رکھو۔ باپ کا سایہ، باپ کا ہاتھ اگر سر پر نہ ہو تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کون اپنا ہے کون پرایا ہے، اور زمانے کی آنکھ کا بھی تبھی پتہ چلتا ہے۔ باپ وہ پہلا مرد ہوتا ہے جس کی محبت بیٹی ساری زندگی اپنے دل میں بسا کر رکھتی ہے، اور یہی وہ پہلی محبت ہے جسے عورت ساری زندگی نہیں بھلا پاتی۔ باپ کی تکلیف کو نظر انداز مت کیجیے، یہ جب بچھڑ جاتے ہیں تو ریشم کے تکیے پر بھی نیند نہیں آتی۔ اللہ ہمیں والدین کا فرمانبردار بنائے، آمین۔ یہ جو باپ ہوتے ہیں سب سے خاص ہوتے ہیں، اور جب ہم محبت کی بات کرتے ہیں تو پہلا لفظ باپ کی محبت سے شروع ہوتا ہے۔ باپ کی دولت پر گھمنڈ کرنے کا کیا مزہ؟ مزہ تو تب ہے جب دولت اپنی ہو اور فخر باپ کرے۔ ممکن اگر ہوتا کسی کو عمر لگانا، میں ہر سانس اپنے باپ کے نام لکھتی۔ میں نے کہا، بابا جانی، میں اگر زندگی کی جنگ ہار گئی تو سر پر ہاتھ رکھ کر کہنے لگے، میرا بیٹا۔ جن بیٹیوں کے تعلق اللہ سے مضبوط ہوتے ہیں وہ کبھی بھی زندگی کی جنگ نہیں ہار سکتی۔ ماں باپ سیڑھی نہیں ہوتے جن پر چڑھ کر ہم بلند ہو جائیں اور انہیں فراموش کر دیں۔ ماں باپ بچوں کی ڈھال ہوتے ہیں، ایک ایسا درخت جو بوڑھا ہو کر پھل نہ بھی دے، سایہ ضرور دیتا ہے۔ ماں باپ دنیا میں سب سے بڑی نعمت ہے۔ ماں نہ ہو، دل کو دلاسا دینے والا کوئی نہیں ہوتا، اور اگر باپ نہ ہو تو زندگی کی دوڑ میں اچھا مشورہ دینے والا کوئی نہیں ہوتا۔ ان کے بنا
ہماری زندگی بہت ادھوری ہے۔ باپ کی اہمیت ان سے پوچھیں جنہیں باپ سے ملنے کے لیے قبرستان جانا پڑتا ہے۔ یا اللہ، جن کے باپ نہیں، انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، آمین۔ باپ کے کندھے پر سر رکھنا ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا۔ یا رب، ہمارے ماں باپ کی عمر دراز کر، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔